बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, ज़िंदगी गुजारने के लिए रिज़्क़ का होना बहुत ज़रूरी है। माल और दौलत के बग़ैर, रिज़्क़ के बग़ैर इंसान की ज़िंदगी नाकारा है, आदी है। हाँ, रिज़्क़ हलाल हो, रिज़्क़ हलाल की बात कर रहा हूँ, रिज़्क़ हराम की बात नहीं कर रहा। लेकिन याद रखिए, अगर आदमी के पास रुपया पैसा ना हो, आसाइश ना हो, तो बंदा अच्छे तरीके से अपने रब की इबादत भी नहीं कर सकता। गरीब आदमी को तो तफक्करात ही नहीं छोड़ते, परेशानियां नहीं छोड़ती, तरह तरह के गमूम व हमूम ने उसे घेरा होता है। रिज़्क़ का गम बहुत बड़ा गम होता है, लेकिन रिज़्क़ अल्लाह करीम से रिज़्क़ मांगने के साथ साथ बरकत भी मांगनी चाहिए और अल्लाह करीम से उसके ज़िक्र की तौफीक भी मांगनी चाहिए। रिज़्क़ हो, अल्लाह का ज़िक्र ना हो तो इत्मीनान क़ल्ब हासिल नहीं होता। कुरान करीम फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार, दिलों का जो इत्मीनान है वो याद इलाही में है। सुकून क़ल्ब मिला, लज़्ज़त हयात मिली, दरे हबीब मिला, सारी कायनात मिली। अल्लाह के ज़िक्र के बगैर सुकून क़ल्ब नहीं मिलता। दौलत से आप लिबास तो खरीद सकते हैं, छब कहाँ से लेंगे? दौलत से आप अद्वियात मेडिसिन तो खरीद सकते हैं, नींद कहाँ से लेंगे? शिफा कहाँ से लेंगे? दौलत से आप मल्टी फॉर्म और मास्टर फॉर्म का गद्दा तो परचेज कर सकते हैं, मगर नींद तो अल्लाह के फजल से ही आएगी। दौलत से आप बंगले, कारें और कोठियां तो ले सकते हैं, मगर इज्जत कहाँ से लेंगे? अल इज्जतु लिल्लाहि व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन, इज्जत अल्लाह के लिए है, रसूलुल्लाह के लिए है और ईमान वालों के लिए। लेकिन इसके बावजूद गुर्बत से अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। गरीबी इंसान को कुफर तक ले जाती है। पंजाबी जुबान के शेक्सपियर, अजीम शायर, सूफी शायर हजरत पीर सैयद वारिस शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह, आप फरमाते ने, कार सादे रब ते फेर दौलत, दम्मा बाद जीवन किसे कार नहीं। काम करने वाला अल्लाह ही है, लेकिन अल्लाह के फजल से दौलत भी बड़े बड़े काम कर जाती है। मेरी गुर्बत ने उड़ाया है मेरे फन का मजाक, तेरी दौलत ने तेरे ऐब छुपा रखे हैं। किसी शायर ने कहा है, ऐ ज़र तू खुदा न सही लेकिन ब खुदा, ऐ ज़र, ज़र रुपया पैसा सोना चांदी, ऐ ज़र तू खुदा न सही लेकिन ब खुदा, तू ही सत्तारुल उयूबी हो, तू ही काज़िल हाजाती। ऐ दौलत, ऐ रुपए पैसे, ऐ सोने चांदी, तू खुदा तो नहीं है, लेकिन खुदा की कसम तू ही ऐबों को छुपा लेने वाला है और तू ही मुश्किल कामों को बना देने वाला है। तेरी वजह से ही मुश्किल काम संवर जाते हैं और तेरी ही वजह से बंदे के गुनाह भी छुप जाते हैं दुनियादारी के हवाले से। इसलिए रिज़्क़ बहुत ज़रूरी है, दौलत बहुत ज़रूरी है। रिज़्क़ हलाल की बरकत मांगा करो। गुर्बत से, मुफलसी से, कल्लाशी से अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। अल्लाह तंग दस्ती से बचाए। गालिब मरहूम ने कहा था, तंग दस्ती अगर ना हो गालिब, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब, उसने कहा, तंग दस्ती अगर न हो गालिब, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। अगरचे हजार नहीं बल्कि करोड़ा नेमत के मुकाबले में तंदुरुस्ती बड़ी नेमत है, लेकिन तंदुरुस्ती के साथ साथ अल्लाह के हुजूर दुआ है कि हमें वो शादा रिज़्क़ भी अता फरमाए। तो अगर आपको ये ख्वाहिश है कि आपके कभी फाका ना आए, रिज़्क़ की कभी कमी ना आए, तो फिर अपने रब की बारगाह में आइए, फिर अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ हो जाइए। दरवाजे दरवाजे पे फिरने की ज़रूरत नहीं है, उमरा के दरवाज़ों पे जाने की ज़रूरत नहीं है। किसी MPA, MNA नंबरदार, किसी जनाब चौधरी, किसी वज़ीर या वज़ीर आज़म या किसी सदर या किसी लैंड लॉर्ड के दरवाजे पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के दरवाजे पे आ जाओ, अपने रब से मांगो और सिर्फ अपने रब से मांगो। हिंदी जुबान के शायर ने कहा, ये कुत्ता दर दर फिरे, दर दर दुर दुर होए। ये कुत्ता इंसानी नफस, लालची इंसान, ये कुत्ता दर दर फिरे, दर दर
در در ہوئے، ایک ہی در پہ پڑا رہے جو در در کرے نہ کوئی۔ یہ کتا دروازے دروازے پھرتا ہے اور ہر دروازے سے در در کہتے ہیں۔ در در کا مطلب ہے دفع ہو جا، دفع ہو جا۔ یہ کتا دروازے دروازے پہ جاتا ہے تو ہر دروازے پہ سے در در ہوتی ہے۔ ساتھ ہی فرمایا یہ کتا در در پھرے، در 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 ہوئے، ایک ہی در پہ پڑا رہے جو در در کرے نہ کوئی۔ اپنے رسول اللہ کی بارگاہ میں آ، رسول اللہ کے دامن رحمت سے لپٹ کر رسول اللہ سے پوچھ، اے اللہ کے رسول میں کیا پڑھوں، میرا اللہ میری مشکل کو آسان کیسے فرمائے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بندہ یا غنیو یا رزاقو یا باسطو پڑھتا ہے اللہ اس کو غنی کر دیتا ہے۔ امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ وظیفہ بیان فرمایا۔ حضرت شیخ احمد بن علی بونی رحمت اللہ نے آج سے 750 سال، 750 سال ہونے والی دنیا علم جفر کی، دنیا علم معرفت کی عظیم ہستی حضرت شیخ احمد بن علی بونی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے فرمایا کہ جو بندہ کثرت سے پڑھتا ہے یا غنیو یا رزاقو یا باسطو، اللہ اپنی رحمت سے رزق کے دروازے اس پر کھول دیتا ہے، اس کو فاقہ نہیں آتا، غربت نہیں آتی، پیسہ ختم نہیں ہوتا، اس کے پاس مفلسی بھٹکتی نہیں ہے، مفلسی قریب نہیں آتی اس کے۔ تو رسول کون صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، بہنوں اور بھائیوں، میں اپنے سننے والوں کو یہ عظیم تحفہ پیش کر رہا ہوں، یہ آپ کے لیے گفٹ ہے، ہدیہ ہے، میری طرف سے آپ کو اجازت ہے، آپ پڑھا کریں۔ الحمدللہ تعالیٰ میں پڑھتا ہوں الحمدللہ۔ یا غنیو یا رزاقو یا باسطو، اپنے ہر بہن بھائی کو، مسلمان کو میں اس کی اجازت دیتا ہوں کہ آپ یہ پڑھیں، جو جس وظیفے کا عامل ہو اس کی اجازت سے وظائف جو ہیں یہ زیادہ عمل کرتے ہیں، تو آپ پڑھا کریں۔ بحمد اللہ تعالی غربت قریب نہیں آئے گی، مفلسی راستہ بدل لے گی، کلاشی اور تنگ دستی جو ہے تمہارے گھر کو بھول جائے گی۔ پڑھیے، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے رسول کون صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا درود ابراہیمی پڑھنے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جو درود پاک آپ کو آتا ہے 11 دفعہ پڑھنا، 11 دفعہ پڑھنے کے بعد 313 دفعہ اسے پڑھنا ہے، اور ایسے پڑھنا ہے جیسے میں بتا رہا ہوں۔ گھر کے چاروں کونوں پہ آپ نے کھڑے ہو جانا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے مغرب کی طرف منہ کر کے گھر کے دائیں طرف اگلے کونے پہ کھڑے ہونا ہے، اس کے بعد پچھلے کونے پہ دائیں طرف، پھر بائیں طرف پچھلے کونے پہ آنا ہے، اور پھر آپ نے بائیں طرف اگلے کونے پہ آ جانا ہے۔ ہر کونے پہ آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، یہ عمل کرنا ہے، اور اس میں یہاں پڑھنے کی آپ 11 مرتبہ پڑھیں گے، اور 11 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد 11 مرتبہ ہر کونے پہ پڑھ لینے کے بعد پھر ایک جگہ مصلی پہ بیٹھ کر آپ 313 دفعہ یہ وظیفہ پڑھیں۔ آپ دیکھیں گے کہ بہاریں آپ کے گھر کا راستہ دیکھ لیں گی، اللہ کا فضل ہو جائے گا، اللہ اپنی رحمتوں سے چھپر پھاڑ کر پیسے عطا فرمائے گا، اللہ اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے گا۔ پڑھنا کیا ہے آپ نے؟ یا غنیو یا رزاقو یا باسطو۔ اللہ کریم کی حضور دعا ہے اللہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ہمیں ہموم و غموم سے نجات عطا فرمائے، بلکہ ہموم و غموم سے ہمیں محفوظ فرما کر ہمیشہ اپنی محبت، اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، آپ کی اہل بیت کی محبت اور آپ کے اصحاب کی محبت اور صالحین کی محبت سے ہمیں بہرور فرمائے۔ نماز پنجگانہ ادا کرنی ہے، نماز نہیں چھوڑنی، ہاں یہ نہیں کہ صرف وظیفہ پڑھنا ہے نماز پنجگانہ چھوڑ دینی، نہیں، اسی کی زبان میں اثر پیدا ہوگا جو نماز پنجگانہ پڑھے گا اور پھر یہ وظیفہ پڑھے گا۔ وہ نماز تو فرض ہے، آپ اللہ کے فرض کو ہی بلا رہے ہیں، وظیفہ کیسے اثر کرے گا؟
تو اللہ کے حضور دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں دنیا و آخرت کی پاکیزہ دولت سے، حلال دولت سے مالا مال فرما کر ہمیں تنگ دستی سے محفوظ و مامون فرمائے۔ آمین۔ ھذا وباللہ التوفیق۔